خبر دیں اسلام آباد سے، جہاں سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد کے خلاف قومی اسمبلی میں قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اسلام آباد سے، جہاں سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد کے خلاف قومی اسمبلی میں قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ یہ ایوان سوشل میڈیا پر توہین رسالت کی مذمت کرتا ہے، حکومت فوری طور پر اس کے خلاف اقدامات کرے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ قومی اسمبلی میں سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد کے خلاف قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے۔ یہ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ یہ ایوان سوشل میڈیا پر توہین رسالت کی مذمت کرتا ہے، حکومت فوری طور پر اس کے خلاف اقدامات کرے۔